वेलकम बैक अजीज़ान गरामी। हम सूरा मोमिन की आयत 56 तक अल्हम्दुलिल्लाह कर चुके हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। लखल्क़ुस समावाति वल अर्दि अकबरु मिन खल्क़िन नास। यकीनन आसमानों और ज़मीन को पैदा करना लोगों को पैदा करने से कहीं ज़्यादा बड़ा है। वलाकिन और लेकिन अक्सर अन्नासी लोगों की अक्सरियत ला यालमून इल्म ही नहीं रखती। वमा यस्तविल आमा वल बसीर और न ही देखने वाला और अंधा एक बराबर होते हैं। वल्लज़ीन आमनू और जो ईमान लाए व आमिलुस सालिहाति और जिन्होंने नेक आमाल किए वलल मुसीउ और ना वो बुराई करने वाला इनके बराबर हो सकते हैं। ईमान और आमाल सालिहा वाले बुरे बदकार लोग इनके मुकाबला नहीं कर सकते, जैसे अंधा जो है आँखों वाले का मुकाबला नहीं कर सकता। कलीलम मा ततज़क्करून बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो इस मिसाल से इन बातों से नसीहत पकड़ते हैं। तुम लोगों में बहुत कम लोग ऐसे हैं जो नसीहत हासिल करते हैं। इन्नस्साअता यकीनन क़यामत लआतियतुन आने वाली है, ला रैब फ़ीहा उसमें कोई शक नहीं। वलाकिन और लेकिन अक्सर अन्नासी लोगों में से बहुत सारे ला युमिनून ईमान नहीं लाते हैं। वक़ाल रब्बुकुम और तुम्हारे रब ने कहा है, उदऊनी तुम लोग मुझे पुकारो, तुम मुझसे दुआ मांगो, अस्तजिब लकुम मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग यस्तकबिरून वो सरकशी करते हैं, गुरूर करते हैं, आने इबादती मेरी इस इबादत से यानी दुआ नहीं मांगते, सैयद खुलूना उन्हें दाखिल किया जाएगा जहन्नमा जहन्नुम में दाखिरीन ज़लील व ख्वार करके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह वो ज़ात है जिसे अपने बंदों में सबसे ज़्यादा प्यारा बंदा वो लगता है जो उसी से मांगे, दुआ मांगे, कसरत से मांगे, और जिसे अपने बंदों में सबसे ज़्यादा नापसंद वो बंदा है जो उससे ना मांगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला से आप मांगना छोड़ दें तो अल्लाह ताला आपसे नाराज़ हो जाते हैं। जब आदम के बेटे से मांगा जाए तो वो नाराज़ होता है, यानी जब इंसान से मांगता है तो दूसरा इंसान एक बार दे के दूसरी बार बेजार हो जाता है, और कोई बार बार मांग रहा हो और या एक ही दिन में कई लोग मांगने आ जाएं तो वो खफा हो जाता है। जबकि अल्लाह ताला से जितना मांगा जाए, जितनी बार मांगा जाए, उतना ही आपके लिए वो पसंद फरमाता है, हुक्म देता है मुझे पुकारो, मुझसे दुआ मांगो, मैं कबूल करूँगा। और अज़ीज़ान गिरामी अगर इस दुनिया में दुआ फ़ौरन हाथ के हाथ कबूल नहीं हुई तो कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, वो भी मकबूल है, वो भी मरदूद नहीं होती। दुआ मांगी है या तो अल्लाह आपको हाथ के हाथ अता कर देता है, या फिर अल्लाह ताला वो आपके लिए ज़ख़ीरा कर देता है क़यामत के दिन के लिए, जिस दिन छोटी से छोटी दुआ जो आपकी कबूल नहीं हुई होगी उसका इतना बड़ा अजर देगा कि बंदा परेशान होकर ये तड़प के तमन्ना करेगा, ए काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना हुई होती। और तीसरा, कुछ दुआएं अल्लाह ताला जो ना ज़ख़ीरा हुई हैं ना यहाँ पे बज़ाहिर आपके सामने उनका रिज़ल्ट आया है, वो काम में आती हैं उन मसाइब को, उन आफ़ात को, परेशानियों को, दुखों को, बीमारियों को, कोई भी मुसीबत हो आपसे दूर करने के लिए। वो दुआएं उन्हें इस तरह से अल्लाह ताला कबूल फरमाता है कि आपके ऊपर आने वाली मुसीबतें टल जाती हैं। इसलिए दुआएं बहुत मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला ने दुआ ना मांगने वाले को गुरूर करने वाला कहा और फरमाया कि जो, और दुआ को इबादत कहा, यानी क्या अल्फाज क्या हैं कि जो लोग मेरी इबादत से सरकशी करते हैं उन्हें ज़लील व ख्वार करके घसीटते हुए जहन्नुम में ले जाके फेंक दो। मतलब क्या है, पहले कहा कि मेरे लिए जो मुझे पुकारेगा, दुआ मांगेगा, मैं कबूल करूँगा, और जो इस इबादत से सरकशी करेगा, तो दुआ को इबादत कहा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ ही असल इबादत है। और एक और जगह फरमाया कि दुआ इबादत का मग़ज़ है, रूह है। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते थे, मुझे इस बात की तो परवाह ही नहीं है कि दुआ कबूल हो के ना हो, यानी अगर हाथ के हाथ
فوراً سامنے رزلٹ نہیں بھی آیا تو یا ذخیرہ ہو گئی یا آئندہ مصائب ٹالنے کا باعث ہو گئی، تو مجھے دعا کی قبولیت کی پرواہ بھی نہیں ہے، مجھے تو اس بات کا فکر ہے کہ دعا مانگنے کی توفیق ہونی چاہیے، یعنی اللہ تعالیٰ وہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ مانگتے جائیں اور بے حساب مانگیں اور بہت زیادہ مانگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس امت کو 3 چیزیں عطا کی گئی ہیں جو اس سے پہلے نبی کے علاوہ کسی امت کو عطا نہیں کی گئی، یعنی یہ 3 نعمتیں ہمیں ملی ہیں، آپ کو ملی ہیں جو ہم مسلمان ہیں، جو ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں، اور یہ صرف مسلمانوں کے لیے ہے کہ ان کو عطا کی گئی۔ اس سے پہلے یہ صرف انبیاء کو یہ خصوصیات تھیں، عام قوم کو، عوام کو نہیں تھیں، اب یہ ہمیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب کسی نبی کو مبعوث فرماتا تھا تو یہ فرماتا تھا کہ تم اپنی امت کے بارے میں گواہ ہو، اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں پر، مسلمانوں کو اللہ نے گواہ بنایا ہے۔ دوسرا آپ نے فرمایا کہ نبی سے کہا جاتا تھا کہ دین کے بارے میں تمہیں کوئی تنگی نہیں، یعنی تم پر کوئی تنگی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت سے، مسلمانوں سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے وما جعل علیکم فی الدین من حرج، کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر دین کی کسی بات میں کوئی تنگی نہیں رکھی۔ تیسری بات، اللہ تعالیٰ نبی سے فرمایا کرتا تھا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا، اور ہر نبی کی سب دعائیں مقبول ہوا کرتی تھیں۔ اس اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کی امت، ہم وہ خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ فرمایا ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو، ہمیں ڈائریکٹ کر دیا اپنے ساتھ، تم مجھے پکارو میں جواب دوں گا، تم مجھ سے دعا مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اللہ الذی، اللہ تعالیٰ وہ ہے، جعل لکم اللیل، اس نے تمہارے لیے رات بنائی، لتسکنوا فیہ، کہ تم اس میں سکون حاصل کرو، والنہار مبصرا، اور دن کو دکھلانے والا بنایا، روشن بنایا۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، لذو فضل، بڑا فضل والا ہے، علی الناس، لوگوں پر، انسانوں پر، ولیکن، اور لیکن، اکثر الناس لا یشکرون، ان میں سے زیادہ تر لوگ، اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ ذالکم اللہ، یہ ہے تمہارا اللہ، یہی اللہ تعالیٰ ہے، ربکم، یہی تمہارا رب ہے، خالق، جس نے پیدا کیا کل شیء، ہر ایک چیز کو، لا الہ الا ہوا، اس کے سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں، فانا تؤفکون، تو پھر تم کہاں بہکے جاتے ہو۔ تمہیں اس طرح وہ لوگ، کذالک، اسی طرح، یؤفک الذین، بہکائے جاتے رہے ہیں لوگ، کانوا بآیات اللہ یجحدون، جو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا کرتے تھے۔ اللہ الذی، اللہ تعالیٰ تو وہ ہے، جعل لکم الارض قرارا، جس نے زمین کو تمہارے لیے ٹھہرنے کی جگہ، قرار گاہ بنایا، والسماء بناء، آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا، وصورکم، اور تمہاری صورتیں بنائیں، فاحسن صورکم، اور کیا ہی اچھی صورتیں بنائیں، ورزقکم، اور تمہیں رزق دیا، من الطیبات، پاکیزہ چیزوں میں سے، ذالکم اللہ ربکم، یہ ہے تمہارا رب، یہ ہے تمہارا اللہ، یہی ہے وہ اللہ، یہ تمہارا رب، فتبارک اللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ رب العالمین بہت برکتوں والا ہے، هو الحی، وہی زندہ ہے، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، فادعوہ، تو چاہیے کہ تم سب اسے بلاؤ، پکارو، مخلصین، مخلص ہو کر، لہ الدین، اس کی بندگی کے لیے، اس کے خالص بندے بن کر، اس کو خالص ایک اکیلا، بغیر کسی ملاوٹ کے اس کو بلاؤ۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی تمام تر تعریفیں ہیں، اور وہ رب العالمین ہے۔ قل، آپ فرما دیجئے، انی، بے شک میں، نہیت، مجھے روک دیا گیا ہے، ان اعبد، کہ میں عبادت کروں، الذین، ان کی، تدعون من دون اللہ، جن کو کہ تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، لما جاءنی، جب میرے پاس آ چکا، جاءنی البینات، جب میرے پاس واضح احکامات آ چکے، من ربی، میرے رب کی طرف سے، وامرت، اور مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اسلم، کہ میں فرما بردار ہو جاؤں، لرب العالمین، رب العالمین کا، هو الذی، وہی ہے،
खलक़कुम मिन तुराबिन, जिसने तुम्हें मट्टी से पैदा किया, सुम्मा फिर मिन नुतफ़तिन, नुतफ़े से पैदा किया, सुम्मा मिन अलक़तिन, फिर उसने तुम्हें जमे हुए खून से, सुम्मा युख़रिजुकुम, फिर वो तुम्हें निकालेगा तिफ़लन, एक बच्चे की तरह, सुम्मा फिर लितबलुगु, फिर तुम हो जाओगे अशुद्धकुम, फिर वो तुम्हें पहुँचा देगा तुम्हारी जवानी तक, सुम्मा फिर लितकूनु शुयूखन, फिर तुम्हें वो बूढ़ा कर देगा, व मिनकुम, और तुम में से मन युतवफ़ा, कुछ वो हैं जो फौत कर दिए जाते हैं, मिन क़ब्लु, पहले ही, वलितबलुगु, और कुछ पहुँचते हैं अजलम मुसम्मा, एक वक्त मुक़र्ररा तक, वलअल्लकुम ताक़िलून, और ताकि तुम अक्ल करो, हुवल्लज़ी, वही है, युह्यी, जो ज़िंदा करता है, व युमीतु, और जो मारता है, फ़इज़ा, फिर जब क़ज़ा अमरन, फ़ैसला फरमा देता है किसी भी मामले का, फ़इन्नमा यक़ूलु, तो वो तो सिर्फ़ कहता है, लहू, उस काम को, कुन, हो जा, फ़यकून, तो वो हो जाता है। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, इलल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ, युजादिलूना, जो झगड़ा करते हैं, फ़ी आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयात में, अन्ना युसरफ़ून, वो कहाँ फिरे जा रहे हैं, अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिल किताबी, वो लोग जिन्होंने किताब को झुटलाया, कुरान मजीद को झुटलाया, व बिमा अरसलना, और उसको भी झुटलाया जो हमने भेजा, बिही रुसुलना, अपने रसूलों के साथ, फ़सौफ़ यअलमून, यानी अनकरीब वो जान लेंगे, उन तालीमात को भी झुटलाया जो हमने रसूलों के साथ भेजी, और उसको भी झुटलाया, उन रसूलों को भी झुटलाया। इज़िल अग़लालु फ़ी आनाक़िहिम, तो उनके गर्दनों में तोक़ होंगे, वस्सलासिला, और बेड़ियाँ होंगी, युसहबून, उसमें वो घसीटे जाएंगे, फ़िल हमीमी, खौलते हुए पानी में, सुम्मा फ़िन्नारि युस्जरून, फिर उन्हें आग में घसीटा जाएगा, झोंक दिए जाएंगे, सुम्मा क़ील लहुम, फिर उनसे कहा जाएगा, ऐना मा कुन्तुम तुशरिकून, ये कहाँ है वो जिन्हें तुम हमारा शरीक बनाते थे, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर, क़ालू, वो कहेंगे, ज़ल्लु अन्ना, हमसे तो खो गए वो, बल लम नकुन नदऊ, बल्कि हम तो उससे पहले किसी को मिन क़ब्लु शयअन पुकारते भी नहीं थे, कज़ालिका युदिल्लुल्लाहु, इसी तरह अल्लाह ताला गुमराह करता है अल-काफ़िरीन, काफ़िरों को, ज़ालिकुम, ये इसलिए है, बिमा कुन्तुम तफ़रहून, कि तुम ज़मीन में, तफ़रहून फ़िल अर्दी, ज़मीन में नाहक इतराते फिरते थे, बग़ैरिल हक़, बग़ैर हक़ के, व बिमा कुन्तुम तमरहून, और इसलिए कि तुम बहुत अकड़ा करते थे, उदखुलू, अब दाखिल हो जाओ, अबवाब जहन्नम, जहन्नुम के दरवाज़ों में, खालिदीन फ़ीहा, इसमें हमेशा के लिए रहना, फ़बीसा मस्वल मुतकब्बिरीन, चुनांचे तकब्बुर करने वालों का ठिकाना बहुत बुरा है। फ़स्बिर, ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सब्र कीजिए, इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन, बेशक अल्लाह का वादा हक़ है, फ़इम्मा, फिर अगर नुरियन्ना का, हम चाहें तो आपको दिखा दें, बादल्लज़ी, उसमें से कुछ, नाइदुहुम, जो हम इनसे वादा कर रहे हैं अज़ाब का, औ या नतवफ़यन्ना का, हम आपको पहले फ़ौत कर दें, फ़इलैना युरजाऊन, फिर वो हमारी ही तरफ लौटाए जाएंगे। ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सब्र कीजिए, बिलाशुबा अल्लाह का वादा सच्चा है, फिर अगर हम चाहें तो आपको इस अज़ाब में से कुछ दिखा दें जिसका हम इनसे वादा करते हैं, या हम आपको इससे पहले ही फ़ौत कर दें, बिलाखिर वो हमारी ही तरफ लौटाए जाएंगे। वलक़द अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिका, यकीनन हमने आपसे पहले और भी रसूल भेजे, मिनहुम, उनमें से, मन क़ससना अलैका, कुछ का हमने आपके सामने किस्सा बयान किया है, व मिनहुम, और उनमें से, मन लम नक़्सुस अलैक, कुछ ऐसे भी हैं जिनके बारे में हमने आपको कुछ नहीं बताया है, वमा कान लिरसूलिन, और ऐसा नहीं किसी भी रसूल के इख्तियार में, अन यातिया बि आयतिन, कि वो ख़ुद से कोई आयत ले आए, इल्ला बिइज़्निल्लाह, सिवाय अल्लाह के हुक्म के, फ़इज़ा जाअ अम्रुल्लाहि, तो जब आ जाए अल्लाह का हुक्म, क़ुदिया बिल हक़, तो सच्चाई के साथ, हक़ के साथ फ़ैसला कर दिया गया, व ख़सिरा हुनालिका, और वहीं उसी मौके पर खसारा उठाया, अलमुब्तिलून, अहले बातिल, झूठे लोगों ने। अज़ीज़ान गिरामी,
اس سے پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ جب یہ عذاب کے لیے بار بار اہل مکہ چیلنج کر دیتے تھے کہ لا کر دکھائیے، تو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ ان کے بیچ چل پھر رہے ہیں، آپ ان کے بیچ رہ رہے ہیں، تو میں اس شہر پر یا ان لوگوں پر کیسے عذاب نازل کروں؟ مطلب یہ ہے کہ جب تک آپ ان کے بیچ ہیں ان پر عذاب نازل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ان کو اللہ تعالیٰ نے مہلت دی ہوئی ہے۔ تو اب پھر اگر یہ وہی کہہ رہے ہیں تو کیا ہم کچھ عذاب آپ کو دکھا دیں اور یا پھر ہم آپ کو پہلے فوت کر دیں اور پھر مکہ پر عذاب لے آئیں؟ اللہ الذی، اللہ تعالیٰ تو وہ ہے، جعل لکم الانعام، جس نے آپ کے لیے چوپائے بنائے، لترکبوا منہا، ان میں سے کچھ چوپایوں پر آپ سواری کرتے ہیں، ومنہا تاکلون، اور ان میں سے کچھ مویشی آپ کھایا کرتے ہیں، ولکم، اور آپ کے لیے، فیہا، اس میں، منافع، نفع مند باتیں ہیں، ولتبلغوا علیہا حاجتاً، اور اس میں بہت سارے فائدے بھی ہیں، اور اس میں آپ اپنی حاجت تک، منزل مقصود تک بھی پہنچتے ہیں، فی صدورکم، اپنے دلوں میں، جو جہاں پر ہو آپ کے، وعلیہا، اور جو ان کے اوپر ہو، وعلی الفلک تحملون، اور آپ کشتیوں پر بھی سوار کیے جاتے ہیں، ویریکم آیاتہ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، فأی آیات اللہ تنکرون، تو پھر تم اللہ کی کون کون سی نشانی سے انکار کر سکتے ہو؟ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے تمہارے لیے مویشی چوپائے بنائے تاکہ تم ان میں سے کچھ پر تو سواری کرو اور ان میں سے کچھ کو تم کھایا کرتے ہو، اور تمہارے لیے ان میں اللہ تعالیٰ نے اور بھی بہت سے فائدے رکھے ہیں تاکہ تم ان پر سوار ہو کر اپنی اس حاجت تک، منزل مقصود تک پہنچو جو تمہارے دلوں میں ہوں۔ یعنی بہت سارے سفر آپ کے دلوں میں، آپ کے ارادے میں ہوتے ہیں، آپ کسی کو بتاتے نہیں ہو، اور یا آپ کے پاس کوئی سواری نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ نے آپ کی اس حاجت کے لیے بھی جانور بنائے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کشتیاں بنائی ہیں جو پانی میں چلتی ہیں، اور وہ ایک بہت بڑی نشانی ہے اللہ تعالیٰ کی، اور آپ کا سفر ان کشتیوں کے ذریعے ملکوں ملکوں ہوگا۔ کون کون سی نعمت کا، اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نشانی کا آپ انکار کریں گے؟ جانوروں کو سواری کے لیے بھی استعمال کرنا، کھانے کے لیے بھی استعمال کرنا، ان کی کھالوں سے سامان زیست بھی تیار کرنا، اور انہی سے پھر اور بھی کام اٹھانا، اور ان کو اتنے وفادار بھی ہیں کہ ان کو آپ نے ایسے بھی استعمال کرنا ہے کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور وہ آپ کا ساتھ دیں، جنگوں میں بھی انہیں استعمال کرنا، اور آپ کشتیوں کے طور سے بھی آپ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نشانیاں دکھائی ہیں کہ کس طرح سے ایک وزنی چیز اور اتنی بڑی بڑی بھاری جہاز جو پانی کے ایک جگہ سے دوسری جگہ سامان لے کے جاتے ہیں، پانی میں کچھ بھی اگر ذرا سا بھی وزنی ہو تو بیٹھ جاتا ہے، لیکن ہوا اور پانی دونوں کو اللہ نے یہ حکم دے رکھا ہے کہ وہ اس کشتی کو چلائیں اور آپ کی منزل مقصود تک آپ کو پہنچائیں۔ افلم یسیروا فی الارض، کیا یہ پھر زمین میں چلے پھرے نہیں؟ فینظروا، کہ وہ دیکھیں، کیف کان عاقبہ، کیسے ہوا انجام، الذین من قبلہم، جو ان سے پہلے لوگ تھے ان کا، کانوا اکثر منہم واشد قوۃ، وہ ان میں سے تعداد میں بھی ان سے زیادہ تھے اور طاقت بھی ان کے پاس ان سے زیادہ تھی، وآثاراً، اور آثار کے لحاظ سے بھی وہ ان سے زیادہ تھے، بیک گراؤنڈ بھی اور ان کا رہن سہن بھی، ہر چیز ان سے، یہ اہل مکہ سے کہیں زیادہ تھی۔ فما اغنی عنہم، تو انہیں کوئی کام نہ آیا، ما کانوا یکسبون، جو کچھ وہ کرتے تھے وہ کہیں کام نہ آیا جب اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب میں مبتلا کر دیا۔ فلما جاءتہم رسلہم، اور جب رسول آئے ان کے پاس، بالبینات، اللہ کی واضح نشانیاں لے کر، فرحوا، تو یہ اترانے لگے، بما عندہم، جو کچھ ان کے پاس تھا، من العلم، علم، وحاق بہم، اور گھیر لیا اللہ تعالیٰ نے ان کو، ما کانوا بہ یستہزئون، جو یہ ہنسی ٹھٹھا اور مذاق کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے اسی عذاب میں، اسی کی وجہ سے، اس جرم کے بدلے میں انہیں عذاب میں گھیر لیا۔ فلما رأوا، پھر جب انہوں نے دیکھا، باسنا، ہمارا عذاب، قالوا آمنا باللہ، تو کہنے لگے ہم ایمان لے آئے اللہ پر، وحدہ، اس ایک اکیلے اللہ پر، وکفرنا، اور اب ہم انکار کرتے ہیں، بما کننا بہ مشرکین،
جس کا ہم اب تک شرک کرتے آئے تھے، اب ہم اللہ کے ساتھ جس کو بھی شریک ٹھہراتے تھے، آج ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ فلم یکن نفعہم ایمانہم، اس دن اس وقت ان کا ایمان لانا انہیں کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ لما رأوا باسنا، ہمارا عذاب دیکھ لینے کے بعد، عذاب آ جانے کے بعد ان کی توبہ، ان کا ایمان، شرک سے بچنا، شرک سے دوری کا وعدہ، ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سنت اللہ، یہی اللہ کا طریقہ کار ہے، التی قد خلت فی عبادہ، جو اب تک اس کے بندوں میں اس نے یہ قائم رکھی ہے۔ وخسر ہنالک الکافرون، اس عذاب کے موقعوں پر وہیں کافروں کو نقصان پہنچتا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ مومن مکمل ہوئی۔